25 ستمبر یعنی یوم دفاع و شہداء پاکستان کی تقاریب ملک بھر میں جوش و جذبے کے ساتھ جاری ہے۔ سوات کے سیدو شریف ایئرپورٹ میں یوم دفاع و شہداء پاکستان کی تقریب کا اہتمام پاک فوج کی جانب سے کیا گیا۔ تقریب میں نجی و سرکاری اسکولس کے طلبہ و طالبات، عمائدین علاقہ، پاک فوج کے جوانوں اور آفیسر نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ تقریب میں اسکولس کے طلبہ و طالبات نے پاکستانی ثقافت کو اجاگر کرتے ہوئے مختلف سٹالز لگائے۔ تقریب میں شریک طلبہ و طالبات کا کہنا تھا، اور آج ہم نے یہاں پر بہت انجوائے کیا، ہم نے ایک سکڈبی کی پشاور اے پی ایس پر جو اٹیک ہوا تھا، اور ہمیں فخر ہے جو ہمارے شہید ہیں نا پاک آرمی میں، نیوی میں، ایئر فورس میں، اور ہم ان کو سلام دینا چاہتے ہیں، اور اس طرح ہم اپنے آرمی والوں کے طرف سے بھی انوائٹ کی گئی ہے، ہمیں بھی موقع ملا کہ ہم بہت ساری چیزیں جو ہے وہ جو آرمی نے پیش کیا ہے یہاں پر ہم کو دیکھنے کا موقع بھی ملا۔ تقریب کے مہمان خصوصی جی او سی ملاکنڈ ڈویژن خالد سعید تھے، انہوں نے اپنے خطاب میں کہا، معزز خواتین و حضرات، آج جن آزاد فضاؤں میں ہم سانس لے رہے ہیں، یہ آزادی ہمارے شہداء کے لہو کی مرہون منت ہے، جنگ ایمان اور جذبوں سے جیتی جاتی ہے۔ تقریب میں پاک فوج کی جانب سے اسلحہ کی نمائش اور شہداء کی لواحقین میں پول اور گلدستے بھی تقسیم کی گئی۔ تقریب کا مقصد پاک فوج کی شہداء اور شہداء کی لواحقین کو خراج تحسین پیش کرنا اور ملک دشمن عناصر کو ہمیں پیار ہے پاکستان سے کا پیغام دینا تھا۔ حمزہ یوسف زئی، 24 نیوز، کابل، سوات۔